अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके। नाज़रीन कराम, पहले आप वीडियो देख लें, इसके बाद फिर इस पे तबसरा करते हैं। उम्मीद है इंशाल्लाह आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर मेरी ये वीडियो पसंद आए आपको तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिए। सवाल ये है कि उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा यही किया ना कि उसी तरह के इलेक्शन कराए जिस तरह बाकी करवाते हैं। नून लीग जिस तरह कराती है, आप तो खुद पीपल्स पार्टी में रह चुकी हैं, आपने वो भी देखा हुआ है, कितना को फर्क आता है, बाकियों से कितना को फर्क है। ठीक कहा होगा आपने। देखिए, आप इस चीज़ को अंडरस्टैंड करें कि आप एक चीज़ गलत हुई, जैसे भी पीपल्स पार्टी ने की है, ये नून ने की है, क्या पीटीआई के अंदर से किसी माई के लाल ने उनको चैलेंज किया? क्या वो गया इलेक्शन कमीशन के ये जमातें जो इलेक्शन करा के कागजात लेके आई हैं, या ये इलेक्शन कमीशन के पास जो डेटाबेस जमा करा रही हैं ये फेक है, फर्स्ट है, 2 नंबर है, या ये इलेक्शन कमीशन या उनके अपनी पार्टी के कायदो ज़वाबित के खिलाफ है? को गया? तो जब कोई नहीं गया तो इलेक्शन कमीशन ने जो कोई उनके पास आता है रिलीफ देने, उसको रिलीफ देना होता है। अगर अकबर एस बाबर वहाँ पहुंचा है तो वो उसकी पिटिशंस जो है वो इसलिए एंटरटेन हुई कि बाकी किसी जमात के खिलाफ एप्लीकेशन आई नहीं, कोई पिटिशन हुई नहीं। जो डिस्कशन हमारे प्यारे मेरे भाई भी हैं पीटीआई की और खान साहब की और ओवरऑल रूल ऑफ लॉ की जो वो बात करते हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो टीवी टॉक शोज में बहुत अच्छी और दिल को भाने वाली और किसकी बात कर रही हैं आप? आइडियल किस्म की। ये किसकी बात कर रही हैं आप? आपके साथ बैठे हुए हैं, मेरे साथ पीटीआई के रहनुमा नहीं है, मेरे साथ इरशाद भट्टी साहब बैठे हुए हैं। मैं इरशाद भट्टी साहब को कभी भी पीटीआई से माइनस नहीं कर सकती, और मैं ये समझती हूँ कि मेरा भाई जो है वो सहाफ़ी ज़रूर है, लेकिन उसके साथ साथ उसकी एक अपनी ज़ाती ख्वाहिशात, अरमान और कुछ ताल्लुक़ वास्ते और कुछ उनका है ना उस जमात के साथ लेना देना। तो वो जो बात करते हैं वो ठीक कह रहे हैं कि ये जमात जो है उसको इस वक्त जो है वो ज़मीन बोस है, तो इसको और ज़्यादा चित ना किया जाए। लेकिन मैं मंसूर ये कहना चाहती हूँ कि इरशाद भट्टी साहब को ये पता है कि जो सियासत के उस खेल के रूल्स हैं उसके अंदर फाउल की गुंजाइश किसी के पास भी नहीं होती, और जो फाउल करता है वो रेड कार्ड हो येलो कार्ड हो वो उसको देख के ग्राउंड से बाहर जाना पड़ता है। अब इमरान खान साहब का या पीटीआई का जो फाउल है वो रेड कार्ड के साथ ग्राउंड से बाहर है, तो उन्हें वेट करना चाहिए। और ये नहीं होता कि अंपायर जो है ये उसके ऊपर मुनहसर होता है, रेफरी के ऊपर, कि वो एक मैच के लिए बैन करे, वो 2 मैच के लिए बैन करे, कितनी सजा देता है उस रेड कार्ड के बेस पे। जी भट्टी साहब, जब वो उसको दोबारा से ग्रीन कार्ड देता है तो फिर वो ग्राउंड में आके खेलता है। ये नहीं होता कि वो अंपायर को चैलेंज करे, रेफरी को चैलेंज करे। सियासत के खेल में अदालतें जो हैं वो रेफरी हैं, और वो रेफरी का किरदार अदा करते हुए अगर कोई फैसले कर रही हैं तो उन फैसलों पे तहफ़्फ़ुज़ात हो सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली उन्हीं का फैसला मान के आप ये मुल्क चल सकता है और ये माशरा। वैसे मैं वैसी एक करेक्शन सिर्फ यहाँ पे कर दूं कि रेफरी अगर किसी को रेड कार्ड दिखा दे फिर वो ग्राउंड में वापस नहीं आ सकता। येलो कार्ड दिखाने के ऊपर वार्निंग होती है, रेड कार्ड दिखा के ग्राउंड से बाहर आता फिर वापस नहीं आ सकता। पाबंदी होती है ना जी, पाबंदी होती है। भट्टी साहब, एक तो उन्होंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपको उन्होंने कहा जी आपके जो ख्यालात उनके साथ काफ़ी मिलते हैं, तो अगर आप क्योंकि आपकी बात हुई है, आपका नाम लिया, अगर आपने इस पर कमेंट करना है आपकी मर्जी है, वरना मैं आगे चलता हूँ। क्या करूँ मैं मेरी बहन है, बड़ी अल्लाह इन्हें खुश रखे, थैंक यू वेरी मच। मैं इस पे कोई सफाई नहीं, मैंने कभी कोट पढ़ा था कि 60 साल में जब आप पहुंचते हैं, मैंने आपके दिल की आप बीती अरशाद भाई, सिर्फ आपके जज्बात एहसासात की अक्कासी की है। जी मेहरबानी, मैं इसकी आपको आइंदा पे भी किया करूँगा और बताया करूँगा कि मेरे दिल के जज्बात और एहसासात आशिक फिरदौस की ज़बानी सुनिए। तो वो छोड़ दीजिए, लेकिन मैंने एक सुना था कि हम ना 60 साल की उम्र में जब पहुँचते हैं तो अफसोस होता है कि 90% उम्र हमने इस चक्कर में ज़ाया कर दी कि लोग क्या कहेंगे। आई डोंट केयर कौन क्या सोचता है, मैं जब तक हूँ। हाँ, एक है कि मैं अल्लाह को जवाब दूँ, अपने ज़मीर को जवाब दूँ। उसमें अगर इमरान खान फिट होता है, आई लव टू टॉक टू हिम,
میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں گا. اس میں اگر نواز شریف فٹ ہوتا ہے, زرداری صاحب فٹ ہوتے ہیں, کوئی اور فٹ ہوتا ہے, میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں گا. عمران خان جیسا کوئی بندہ اور آئے گا, تبدیلی کے نعرے مارے گا, میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں گا. میں اس ملک میں تبدیلی چاہتا ہوں. فردوس عاشق اوان صاحبہ کی خوش نصیبی ہے جو میری بد نصیبی ہے کہ میں ایٹ اے ٹائم پہلے پرویز مشرف صاحب کا ترجمان, ایشیا کا سب سے بڑا لیڈر, پھر چودھری شجاعت کے باغ صاحب ہرے بھرے. آپ سن لیجئے میں نے نہیں بولا تھا, آپ ان کو کہیے گا سن لیجئے. بھٹی صاحب ذرا بات سن لیں. بھٹی صاحب میری بات اچھا نہیں میں کرتا, چلو ٹھیک ہے. نہیں بھٹی صاحب کی بات سن لیں. میں نے نہیں بولا تھا اس وقت, حالانکہ میری بات پرسنل ہوئی نہیں تھی. بات تو سن لیجئے میری بھٹی صاحب کی پیاری بہن, بات سن لیجئے. کوئی حرج نہیں ہے, دنیا پوری کو پتہ ہے, آپ کا بھی میرا بھی, ہماری کوئی ویلیو نہیں ہے ان لفظوں کی. بات سن لیجئے. پرویز مشرف زندہ باد, چودھری شجاعت زندہ باد, زرداری صاحب بلاول بھٹو ایشیا کے سب سے بڑے لیڈر زندہ باد, عمران خان مسلم امہ کا سب سے بڑا لیڈر, باقی سارے جوکرز. میں کہہ رہا ہوں جی کامنٹ تو آپ نے کیا نا, میں نے تو نہیں کیا, لیکن اگر آپ یار یہ کیا, میں بند کر دوں یار, یہ کیا گفتگو, میں اسی لیے کہہ رہا ہوں اس کو, اس لیے میں اس پہ یار یہ گفتگو کرنے میں نے دیکھیں ایلیگیشن کون سی تھی ڈاکٹر صاحبہ آگے, ڈاکٹر صاحبہ یہ پرسنل گفتگو ہو جائے گی. اگر کہتے ہیں تو وہ ساری میرے پاس ہے شیٹ. جی لے آئیں. یہ کیا, یہ چھوڑے ڈاکٹر صاحبہ آگے چلتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ میں بھی تو یہی کہہ رہا ہوں, اب یہ پرسنل گفتگو نہیں کرنی چاہیے, آگے چلتے ہیں. آپ نے چونکہ پروگرام کے کانٹینٹ پہ بات کریں نا. نہیں میں تو اسی لیے کہہ رہا ہوں نا ڈاکٹر صاحبہ, آپ نے بھٹی صاحب کے اوپر ایک بات کہی, ان کا رائٹ ہے کہ وہ اس کا جواب دیں, اب انہوں نے جواب دے دیا, اب اس کو پرسنل ڈومین سے آگے لے کے چلتے ہیں. ویڈیو آپ نے دیکھی, آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے ایک خاتون جو ہے وہ اپنے خاتون ہونے کا ناجائز فائدہ اٹھا رہی تھی. یعنی فردوس عاشق اوان صاحبہ نے, یعنی یہ ایک ایسی خاتون ہے جو پی ٹی آئی میں بھی تھی, تو یعنی وہ کہتے ہیں چمچگیری کی انتہا اس نے یہ کیا کرتی تھی خان صاحب کو. پھر عالم اسلام کے بڑے بڑے لیڈروں میں خان صاحب کو ملانا, پھر یعنی اس طرح کی چھچور پن کرنا, یعنی اس خاتون کا شیوا تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی جو ہے وہ اور بھی کئی غلطیاں تھیں, لیکن ایک بہت بڑی غلطی جو تھی وہ یہ تھی کہ اس خاتون کو جو انہوں نے پی ٹی آئی میں لیا. خیر اس وقت تو چلیں جو حالات بھی تھے, وہ پی ٹی آئی میں یہ لوگ آگے اس طرح کے چھچورے لوگ. اور اب آپ نے اس کا انداز بیان دیکھا, یعنی ایک جو بھی بندہ اگر فرض کریں کوئی صحافی ہے, تو obviously صحافیوں میں بھی ٹلٹ ہوتا ہے. کئی نون لیگ کے صحافی آپ نے دیکھے ہیں, یعنی وہ اپنے کئی تبصروں میں, کئی ٹاک شوز میں جو ہے ان کا جھکاؤ ایک خاص پارٹی کی طرف ہوتا ہے. تو اب اس بات پہ جو ہے وہ بغلیں بجانا, پھر اس خاتون نے جو ہے وہ تنزن جو ہے وہ ارشاد بھٹی صاحب کو جو کہا کہ جی یہ پی ٹی آئی کا ایک بندہ جو بیٹھا ہوا ہے آپ کے ساتھ, منصور علی خان کو, تو یعنی یہ ایک چھچور پن کی انتہا تھی. اور پھر ارشاد بھٹی نے جس طریقے سے پھر آگے سے پھر جب اس نے وہ گنوانا شروع کیے اس کے فضائل اس خاتون کے, تو پھر آگے سے تکلیف بھی شروع ہوگی اس کو. اس نے پھر یعنی اس کو, یعنی ان کا اسٹریٹجی یہ ہوتی ہے کہ دوسرے کو بات ہی نہ کرنے دی جائے, یعنی اس پہ حاوی ہوا جائے. یعنی یہ پرانی گھاگ قسم کی یہ خاتون ہے, اور اس کے حلقے کی صورتحال یہ ہے کہ آپ یقین کر لیں کہ لوگ اس کو چھتر مارنے کے لیے تیار ہوتے ہیں, اور یہ اپنے ساتھ باڈی گارڈ لے کر گھوم رہی ہوتی ہے کہ اس پر کوئی خدا نخواستہ پی ٹی آئی کا کوئی بندہ جو ہے یا کوئی بھی, یعنی لوگ اتنے نفرت لوگوں نے ان سے شروع کی ہوئی ہے. یہ یعنی جتنے بھی لوٹے تحریک انصاف سے نکلے ہیں, آپ نے کے پی کے میں اگر آپ دیکھ لیں, وہ پرویز خٹک کی حالات جو ہیں اس کو, یعنی لوگ عوام میں نکلنا مشکل ہو رہا ہے. یعنی علیم خان کہہ لیں, ترین شرین وغیرہ, یہ سب کے سب جو ہیں یہ اپنی جو ہے عزتیں بچاتے ہوئے پھر رہے ہیں, اور جب ٹاک شوز میں آگے بیٹھتے ہیں تو پھر ان کے منہ سے جو غلاظت نکلتی ہے وہ پھر المان الفیظ. تو ناظرین کرام, ان لوگوں کا جو انجام ہونا ہے وہ انشاءاللہ 8 مئی کو آپ لوگ جو ہیں وہ ان کا جو کریں گے حشر جو آپ کریں گے, تو اس کا ہمیں انتظار ہے. تو جمہوریت پھلتی پھولتی رہنی چاہیے ناظرین کا. باقی جو ہے وہ اس طرح کے جو لوٹے ہیں وہ آتے جاتے رہتے ہیں, اور لیڈرز جو ہوتے ہیں وہ اپنی اپنی جگہ ہر پارٹی میں بناتے ہیں.
تو امید ہے ناظرین کرام آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، اس کو شیئر کیجئے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے.